ہائی کورٹ رمضان بازاروں میں مہنگے داموں اور غیر معیاری آٹے کی فروخت پر برہم۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سو رہی ہے، رمضان بازاروں میں ناقص آٹا فروخت ہو رہا ہے، جسٹس مامون الرشید کدھر ہے؟ محکمہ زراعت لوگوں کو ایک ایک پاؤ ٹماٹر، ادرک، پیاز اور دیگر سبزیاں فروخت کرتے ہیں۔ عدالت، آپ نے وعدہ کیا تھا کہ عوام کو 55 روپے فی کلو چینی ملے گی۔ عدالت کا پنجاب حکومت کے وکیل سے استفسار۔ ڈسٹرکٹ پرائز کنٹرول کمیٹی اور ڈی سی لاہور کی نمائندگی نہ ہونے پر عدالت برہم۔ سٹی ڈسٹرکٹ لاہور کو نوٹس جاری۔ چینی کی بیڈنگ اور قلت سے متعلق پنجاب حکومت سے تحریری جواب طلب۔ مزید سماعت 23 مئی تک ملتوی۔ سبزیوں کی مہنگے داموں فروخت، انتظامیہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ سرکاری ریٹ لسٹ میں سبزیوں کی قیمتیں کم، عام مارکیٹ میں بلند۔ ٹماٹر 30 کے بجائے 50 روپے، پیاز 41 کے بجائے 55 روپے فی کلو میں فروخت۔ گرمی کا نچوڑ، لیمو 260 کے بجائے 350 روپے فی کلو بیچا جانے لگا۔ آلو، سبز مرچ، مٹر، بھنڈی کی بھی مہنگے داموں فروخت جاری۔ مرغی کے گوشت کی قیمت میں 1 روپیہ کمی، 228 روپے فی کلو ہو گیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں لیگی رہنما حمزہ شہباز کی لیوی ٹیکس قانون 2013 کے خلاف درخواست پر سماعت۔ حمزہ شہباز کی جانب سے مدثر شجاع ایڈوکیٹ عدالت میں پیش۔ پہلے لیوی ٹیکس نوٹسز کو چیلنج کیا، اب قانون کو چیلنج کیا ہے۔ وکیل حمزہ شہباز، لیوی ٹیکس قانون سے متعلق سنگل بینچ کا فیصلہ آ چکا ہے۔ عدالت، جسٹس عابد عزیز شیخ کی حمزہ شہباز کو سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنے کی ہدایت۔ ناجائز اثاثہ جات کیس میں احد چیمہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 13 روز کی توسیع۔ احتساب عدالت نے 28 مئی کو مزید گواہان کو بیانات ریکارڈ کرانے کے لیے طلب کیا۔ احد چیمہ پر اندرون اور بیرون ملک اربوں روپے کے ناجائز اثاثہ جات بنانے کا الزام ہے۔ عدالتی حکم کی عدم تعمیل پر سیکرٹری معدنیات 23 مئی کو ہائی کورٹ طلب۔ جسٹس سمیر بھٹی نے عمران رضا ایڈوکیٹ کی درخواست پر احکامات جاری کیے۔ ریت نکالنے سے متعلق ٹھیکے کے لیے قواعد و ضوابط پورے نہیں کیے گئے، درخواست گزار کا موقف۔ ہائی کورٹ میں افغان خاتون سے 2 بچے لے کر باپ کو دینے کی درخواست مسترد۔ عدالت نے سہیلا بی بی کو بچوں کو پاکستان سے باہر لے جانے سے روک دیا۔ شوہر نے معمولی تلخ کلامی کے بعد گھر سے نکال دیا۔ بیٹیوں کی ماں سے بہتر کوئی پرورش نہیں کر سکتا، درخواست گزار کا موقع۔ فلم مولا جٹ کے نام کے استعمال کرنے کے خلاف درخواست کی سماعت۔ عدالت کی درخواست گزار کو درخواست میں ترمیم کی ہدایت۔ مولا جٹ کا ٹریڈ مارک سرٹیفکیٹ درخواست گزار سرور بھٹی کے پاس ہے۔ سینسر بورڈ کے پاس دی لیجنڈ آف مولا جٹ کے سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا اختیار نہیں، درخواست گزار کا موقف۔ سماعت کل تک کے لیے ملتوی۔ اور شہر میں بادلوں کا بسیرا، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم سہانا ہو گیا۔ گرمی سے مرجھائے چہرے کھل اٹھے۔ ہوا کی رفتار 6 کلومیٹر فی گھنٹہ، نمی کا تناسب 50% ریکارڈ۔ کم سے کم درجہ حرارت 24، زیادہ سے زیادہ 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے آندھی اور بارش برسنے کی پیش گوئی کر دی۔